رحمت کبریا مصطفی، مظهر رحمت کبریا مصطفی، حق پرستوں کو ہے حق نما مصطفی، حق پرستوں کو ہے حق، جس کے خاطر ہوا خلق سارا جہاں، جس کے خاطر ہوا خلق سارا جہاں، اس جہاں پر ہے رب کا دیا مصطفی، جس کے خاطر ہوا خلق سارا جہاں، اس جہاں پر ہے رب کا دیا مصطفی، اس جہاں میں بھی ہو سکتا ہے لیکن پر کو میں نے ترجیح دیا. اب آپ اس پر غور کیجیے کون سا رب صحیح ہے. خلق کو جو ملاتا ہے خالق سے وہ، خلق کو جو ملاتا ہے خالق سے وہ، ہر کجی سے سوا راستہ مصطفیٰ، خلق کو جو ملاتا ہے خالق سے وہ، ہر کجی سے سوا راستہ مصطفیٰ، نور دونوں کا ایک اور ہیں دو ظہور. وہ اول تخلیق عالم کے حوالے سے پیغمبر کی جو حدیث ہے کہ اول ما خلق اللہ نوری، اور پھر ساتھ آپ کا یہ فرمان بھی کہ انا و علی من نور واحد، ان دونوں احادیث کو جوڑ کے شعر میں لانے کی کوشش کی ہے کہ نور دونوں کا ایک اور ہیں دو ظہور، مصطفیٰ مرتضیٰ، مرتضیٰ مصطفیٰ، نور دونوں کا ایک اور ہیں دو ظہور، مصطفیٰ مرتضیٰ، مرتضیٰ مصطفیٰ، منزل امن کا ہے یہی راستہ، کر عطا پیار کا راستہ مصطفیٰ، منزل امن کا ہے یہی راستہ، کر عطا پیار کا راستہ مصطفیٰ. اور ایک مضمون کے معمولاً پلورلزم جو سوچ ہے، اس پلورلزم کے جو پرچار کرنے والے حضرات ہیں ان کی کوشش یہ ہوتی ہے کہ نفرت کسی سے نہیں، محبت سب سے، اور یہ سوچ قرآن کے ساتھ متصادم ہے. قرآن کہتا ہے فَمَنْ يَكْفُرْ بِالطَّاغُوتِ وَيُؤْمِنْ بِاللَّهِ، اسے کہ ایمان باللہ کامل ہی نہیں ہوتا جب تک کفر بالطاغوت نہ ہو. اس مضمون کو لانے کی کوشش کی ہے، دور باطل سے بھی وہ نظر آئے گا، دور باطل سے بھی وہ نظر آئے گا، حق سے نسبت ہے گر بیریا مصطفیٰ، حق سے نسبت ہے گر بیریا مصطفیٰ.